السلام علیکم. آج یو اے میں بہت بارش ہو رہی ہے، رات سے بارش لگی ہوئی ہے اور ابھی بھی صبح صبح بارش بہت ہی ہے. اگر میں آپ کو دکھا سکوں تو دیکھ لیں، بادل چھائے ہوئے نظر آ رہی ہے. ابھی یہ دیکھیں بارش لگی ہوئی ہے، رات کی بارش لگی ہوئی ہے اور ابھی بھی بات سٹارٹ ہے. بہت ہی مزے کا موسم ہو گیا ہے یو اے ای میں، تو ہم تو بہت انجوائے کر رہے ہیں ماشاءاللہ. ابھی یو اے ای میں ایسا موسم کبھی کبھی دیکھنے کو ملتا ہے، اور فروری میں ہوتا ہے تو بارش ہو رہی ہے. ابھی میرا موبائل جو ہے وہ بھی بھیگ رہا ہے، تو انشاءاللہ اپڈیٹ دیتا رہوں گا. خدا حافظ. ویڈیو پسند آئے لائک کمنٹ اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. محمد عویس، اللہ حافظ.